अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 8 एपिसोड नंबर 20। तो तुम हो फारिस वली, यहाँ के नवाब, नजम चौधरी ने अपनी मगरूर आवाज़ में कहा। इस वक्त वो चौधरी हवेली में थे। ये ख़ास मीटिंग रूम था जो चौधरियों के लिए बनाया गया था। सामने ही बड़ी कुर्सी पर ठाठ से नजम चौधरी बैठा था और हाना एक अदा से साथ बड़ी कुर्सी पर बैठी थी। इनके सामने मेज़ था और इस मेज़ के आखिर पर एक और बड़ी कुर्सी पर जहाँ हैदर बैठा था। इसकी आंखों में तपिश थी। आज की मीटिंग ख़ास थी क्योंकि वो बड़े आराम से सब सबूत निकाल सकता था। इस वक्त उसे सेव करने के लिए रोमेस और सलमान मौजूद थे। उन्होंने सब सबूत निकालने थे। हैदर की कॉलर के साथ ब्लूटूथ लगा था क्योंकि इसने शाल ली हुई थी, इसलिए इनको इल्म नहीं था। सलमान और रोमेस इसी ब्लूटूथ के साथ जुड़े हुए थे। जी मैं ही हूँ, नवाब फारिस वली, एक मगरूर बारोब आवाज़ में कहा। नजम ने मुतासिर नज़रों से हाना को देखा। इसे फारिस का रोब पसंद आया था। नजम चौधरी को ऐसे इंसान चाहिए था जो हाना के साथ जचे। नजम चौधरी ने फ़ख्र से कहा, मैं सिर्फ मिलने आया हूँ आपसे, शादी का मैंने सोचा नहीं। हैदर ने भी साफ बात की क्योंकि इसे ब्लूटूथ से ओके का सिग्नल मिल गया था। अब इसे बाहर निकलना था, जल्द से जल्द। क्या मतलब? नजम ने नासमझी से पूछा। फिर बात करेंगे चौधरी जी, अभी मुझे लाहौर के लिए निकलना है। बाबा साई आ गए हैं हमारा जाना ज़रूरी है। अपनी शाल को सही करता अपनी जगह से उठा। नजम भी मुस्कुरा दिया लेकिन अपनी जगह से उठा नहीं। हैदर ने एक स्पार्ट नज़र हाना को देखा और बाहर का रुख किया। हाना भी तेज़ी से उसके पीछे आई। फारिस रुको। वो तेज़ तेज़ अपनी जीप की तरफ बढ़ रहा था कि वो तकरीबन भागते हुए बोली। वो रुका और इसकी तरफ रुख किया। फारिस प्लीज़, शादी कर लेनी चाहिए हमें। अब मैं मज़ीद नहीं रह सकती तुम्हारे बिन। इसके सामने आती बोली। तुम एक मकरूर लड़की हो हाना, हैदर ने सख्तपन से कहा। हाँ खूबसूरत हूँ, धन दौलत है, सब कुछ है मेरे पास, गुरूर क्यों ना करूँ, अपनी गर्दन को कराते हुए जवाब दिया। फिर मिलते हैं हाना, एक नए रूप में। वो बहस के मूड में नहीं था। अपनी जीप में बैठा और तेज़ी से चौधरी हदूद से दूर ले गया। वो अब भी मगरूर बनी खड़ी थी। इसे मोहब्बत नहीं थी फारिस से। वो बस ये बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी कि फारिस उसके सामने बिछता क्यों नहीं है जैसे सब लड़के होते हैं। ये क्यों झुकता नहीं। वो अपने भाई के एक एक जुर्म में बराबर की शरीक थी और ऐसे कामों में हर मुजरिम को सजा दी जाती है। जीनिया, मुझे तुमसे बात करनी है। जुल्करनैन ने दरवाजे पर दस्तक दी। जीनिया अपना बैग पैक कर रही थी। इसकी आवाज़ पर पलटी जो दरवाजे पर खड़ा था। आओ अंदर, जीनिया ने सादा से अंदाज से कहा और दरबारा अलमारी की तरफ बढ़ गई। वो चलता हुआ अंदर आ गया। इसकी शाल हमवार नहीं थी। यकीनन वो पजल हो रहा था। वो जीनिया, क्या तुम जानती हो? हाथों का आपस में मसलते हुए पूछा। वो बुरी तरह से नर्वस हो रहा था। इसे नहीं इल्म था कि वो कैसे बात करे। क्या, किस बारे में पूछ रहे हो? बैग में मसरूफ़ से अंदाज में देखते बोली। मेरे और तुम्हारे बारे में, हिचकिचाते हुए पूछा। आंखों में अजीब सा डर था। जीनिया ने सर उठाकर उसे देखा। जैसा कि, जीनिया को वो उलझा सा गया। जैसा कि तुम्हारे और मेरे रिश्ते के बारे में। हिम्मत करके वो बोल ही पड़ा जिसे जानने का उसे इश्तियाक था। और ये वो सवाल था जो जुल्करनैन को बहुत परेशान कर रहा था। वट, दिमाग सेट है तुम्हारा? जीनिया का एकदम चेहरा फुल संजीदा हो गया। जुल्करनैन ने हैरान नज़रों से देखा। इसे नहीं इन था कि वो ऐसे रिएक्ट करेगी। क्या मतलब? जुल्करनैन अपने ही किए गए सवाल में उलझ गया था। तुम मेरे बारे में सोच भी सकते हो जबकि तुम हकीकत जानते हो, जीनिया सर्द लहजे में बोली। कोई नरमी दिखाने का मूड नहीं था। कैसी हकीकत? जो मुझे पता है मैं उसी के लिहाज से बात कर रहा हूँ। तुम क्या बात कर रही हो? जुल्करनैन का भी लहजा अब संजीदा था। ये बात थी या सीरियस? तुमने कभी जानना नहीं चाहा, मुझसे रिश्ता तो दूर, मुझे सोचने का भी तुम्हें हक नहीं है। जुल्करनैन वहीद सिकंदर। जीनिया ने दांत पीसते कड़ी तेवरों से उसका पूरा नाम लिया। जुल्करनैन जो इसकी बात पर चौंका हुआ था, इसके पूरे नाम लेने पर और परेशान हो गया क्योंकि किसी को भी नहीं इल्म था कि जुल्करनैन का पूरा नाम क्या है। तो उसे कैसे पता? अगर पता है तो ये नहीं वो पहचान गई थी इसे। एक खुशी की लहर उसके अंदर सरायत कर गई थी लेकिन पहले अदा किए अल्फाज इसे उलझन में डाल गए। खुलकर बात करो, तुम मेरे बाबा का नाम ले रही हो तो तुम्हें सब याद होगा ना? जुल्करनैन की आंखें चमकी थीं। मेरा नाम जीनिया हैदर है, इससे बढ़कर मुझे कोई खुलकर बात नहीं आती। बैग के अंदर कपड़े ज़ोर से रखते हुए वो एक एक लफ्ज़ चबा कर बोली थी। जुल्करनैन को ऐसे लगा जैसे कई बम उसकी समातों पर एकदम गिर गए हों। इसकी आंखें, इसके कान, इसका दिल, इसके कदम जैसे वहीं जम गए थे। इसका दिल उसकी बात को सुनने तक के लिए तैयार नहीं था। तुम मजाक कर रही हो मेरे साथ? इसकी ज़ुबान तक लड़खड़ा गई थी। तुम्हें ये बात मजाक लग रही है? जीनिया हैरानगी और गुस्से से बोली। वह बिल्कुल अनजान थी जुल्करनैन की हालत से। तुम झूठ बोल रही हो, जुल्करनैन ने नफ़ी की। इसका दिल जैसे खुद को रोक रहा था। मैं क्यों झूठ बोलूँगी नैन? तुम कज़न हो मेरे, मैं तुमसे झूठ क्यों बोलूँगी? हैदर भाई है तुम्हारा, तुम मुझसे झूठ की उम्मीद कर रहे हो? जीनिया को समझ नहीं आ रही थी कि सामने खड़ा शख्स इतना ड्रामा क्यों कर रहा है क्योंकि वो जुल्करनैन की हालत से यकसर गाफिल थी। जुल्करनैन के कदम लड़खड़ा गए। इसे नहीं भूला था कि सामने खड़ी लड़की उसकी मंगेतर है। वो ये कैसे अचानक मान ले कि वो उसके भाई की बीवी है। देखो जीनी, वो दिल को संभालता उसकी तरफ बढ़ा। जीनिया को इसकी हालत सही न लगी। देखो मुझे पता है तुम मुझसे गुस्सा होगी, इतने साल नहीं रब्ता रखा, शायद इसीलिए। हाँ इसीलिए तुम मुझसे नाराज़ हो। इसके हाथों को पकड़ता वो दीवाना लग रहा था। जीनिया का बक से रंग उड़ा। इसके सामने जुल्करनैन इस हालत में। तुम एक दफ़ा कह दो, बस एक दफ़ा, कि तुम मजाक कर रही हो।
اس کے ہاتھوں پر دباؤ دیتا وہ ہارا ہوا لگا۔ اس کی آنکھوں میں ڈیروں پانی آ گیا تھا۔ نین، زینہ کو وہ کی پاگل دیوانہ لگا۔ یہ روپ اس نے کبھی امیجن نہیں کیا تھا۔ کہہ دو نا تم جھوٹ بول رہی ہو، اس کے ہاتھوں پر دباؤ دیتا وہ چلا کر بولا۔ زینہ کا دل خوف سے کانپا۔ تم میری ہو شروع سے، ذوالقرنین سکندر کی، میری، صرف میری۔ وہ اس کے ہاتھوں کو جھٹکے سے چھوڑتا ہوا پوری قوت سے دھارا تھا۔ اس کا جنون جیسے آنکھوں اور آواز پر غالب تھا۔ زینہ اس کی تیز آواز پر بے ساختہ پاس دیوار سے لگ گئی۔ اس اونچی آواز پر 7 رومز میں موجود اسٹوڈنٹس باہر نکل آئے اور جو کوریڈور میں کھڑے تھے وہ بھی بے ساختہ اندر آئے۔ زینہ صرف حیدر کی ہے، زینہ نے نفی کی۔ اسے نہیں علم تھا کہ ذوالقرنین کیسے اتنا پوزیسو ہو گیا اس کے لیے۔ اسے وہ گیم سمجھ نہیں آ رہی تھی جو ذوالقرنین کھیلے بیٹھا تھا۔ نہیں، نو، نہیں، تم میری امانت ہو، تم میری مانگ ہو، میری محبت ہو۔ وہ اس کی طرف انگلی کرتا دیوانوں کی طرح بولا۔ نین میرے یار سن۔ تبھی سمیع آگے بڑھا۔ اسے بھی جب سے علم ہوا تھا کہ زینہ کا نکاح حیدر سے ہوا ہے تب سے وہ ذوالقرنین کی وجہ سے بے حد پریشان تھا۔ اس کی سوچ سے بھی زیادہ برا ری ایکشن تھا ذوالقرنین کا۔ یار تو سن، یہ میری ہے، یہ کسی کی نہیں ہے، میری، ذوالقرنین سکندر کی منگیتر ہے یہ میرے بھائی کبھی بھی نہیں۔ وہ اپنے بھائی کی محبت پر نظر نہیں رکھ سکتا۔ وہ حیدر ہے، ہم دونوں میں ایک خون ہے، وہ مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا۔ وہ دیوانگی سے سمیع کو پکڑے بتا رہا تھا۔ اس کا دل، اس کی آنکھوں، اس کے کان اس بات کو نہیں تسلیم کر پا رہے تھے۔ سارے اسٹوڈنٹس ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ سب کے لیے یہ عجیب بات تھی۔ ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو زینہ کے نکاح یا منگنی کے بارے میں جانتا ہو۔ سب آپس میں ایک دوسرے سے بات کرنے لگ گئے تھے۔ سن سمیع، تو بتا، یہ مذاق کر رہی ہے نا؟ سمیع کا دوبارہ کندھا ہلاتے پوچھا۔ سمیع نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ کتنا مشکل ماحول بن گیا تھا۔ یہ سچ ہے، زینہ کا نکاح حیدر سے ہو گیا ہے، اس بار فلک مدھم لہجے میں بولی۔ اس کا دل جیسے مٹھی میں آ گیا تھا ذوالقرنین کی حالت پر۔ زینہ کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ اس کا دماغ بالکل معاف ہو رہا تھا۔ وہ کیا کہہ رہا تھا؟ منگیتر، اور وہ بھی ذوالقرنین کی؟ یہ کیا پہیلی تھی جو اسے معلوم نہیں تھی؟ نہیں، ذوالقرنین کو اپنا سر بھاری ہوتا محسوس ہوا۔ وہ اس کی چاہت تھی، بھابھی کے روپ میں کیسے اس کا دل قبول کرتا؟ وہ بے دم سا پاس پڑی کرسی پر بیٹھ گیا۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ آنکھوں کی پتلیوں میں سرخ ڈوڑے تھے۔ اس کے دماغ میں وہ ہسپتال والا سین آیا جب اس نے حیدر کو دیکھا تھا۔ 5 سیکنڈ میں پہچان لیا تھا کہ یہ حیدر ہے، لیکن کیسے بھول گیا کہ وہ اتنے سال دور تھے تو پیچھے سے اس کی امانت کی حفاظت کی جاتی۔ آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ ناقابل برداشت حالت تھی ذوالقرنین کی۔ اگر کوئی اسے سنبھال سکتا تھا تو 2 ہستیاں تھیں، ایک کشف جو اس کے بولے بنا اس کے دل کی بات سمجھ جاتی تھی، اور دوسرا ابراہیم جو اس کا چھوٹا بھائی تھا مگر لگتا بڑا تھا، دوستوں سے بڑھ کر بھائیوں سے زیادہ۔ ایک آنکھ کے اشارے تک وہ سمجھ جاتا تھا ذوالقرنین سکندر کی رگ رگ سے واقف ابراہیم سکندر، لیکن وہ پاس نہیں تھا۔ 10 سال ہو گئے تھے اسے، دور تھا بہت۔ آج وہ اکیلا تھا جب اتنی بڑی قیامت پلیٹ میں سجا کر پیش کر رہے تھے سب۔ اس کی محبت کو چھین رہے تھے، بلکہ چھین لیا تھا۔ اس کا دل نکال لیا تھا۔ کسی نے نہیں بلکہ اس کے اپنے سگے بھائی نے، حیدر نے، اس کے منگیتر کو اپنی منکوہا بنا لیا تھا۔ اور کیوں کیا تھا یہ تو اب اسے حیدر سے پتہ لگنا تھا۔ آپ سب یہاں کیوں اکٹھے ہیں؟ سر وجدان نے ناسمجھی سے سب کو دیکھا۔ وہ تو سب کو بلانے آئے تھے، آج واپسی تھی ان کی۔ اٹس اوکے آل۔ سب کو خاموش پا کر وہ دوبارہ بولے۔ ذوالقرنین زمین کو گھور رہا تھا، ٹپ ٹپ آنسو اب بھی بہہ رہے تھے۔ ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھا۔ زینہ نے اسے دیکھا جو اسے نہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ تیزی سے دروازے کی طرف بڑھا، لیکن اس کے قدم رکے۔ دل نے زور دیا کہ پلٹ کر ایک بار اسے دیکھ لے۔ دیکھنے کے لیے سر گھما بھی لیا، لیکن نظریں نہ اٹھ سکیں، نہ اس سے مل سکیں۔ دل نے جیسے یقین کیا تھا کہ وہ اس کے بھائی کے نکاح میں تھی، تو کیسے وہ اپنی وارفتہ نگاہوں سے اسے دیکھ لیتا جو اس وقت قابل عزت رشتے میں بن چکی تھی۔ دوبارہ سے نظریں واپس لیتا تیزی سے کمرے سے نکل گیا۔ وہ کچھ الٹا سیدھا تو نہیں کرے گا نا؟ مہین نے پریشانی سے کہا۔ رکو، نہ جاؤ۔ سمیع اس کے پیچھے جانے لگا تھا، لیکن زینہ کی آواز نے روک لیا۔ مجھے نہیں پتا کہ ابھی ذوالقرنین کی باتوں میں کتنی سچائی تھی، لیکن وہ ایسا بھی نہیں ہے کہ اس سے کسی حماقت کی امید کی جائے۔ بے دم سے بیڈ پر بیٹھتے افسردگی سے کہا۔ چلیں اب ہمیں نکلنا ہے، سر وجدان نے دوبارہ کہا۔ کوئی بول جو نہیں رہا تھا۔ کیا ہوا؟ تبھی وہ دوبارہ بولے۔ سبھی ان کی آواز پر کمرے سے باہر چلے گئے، جبکہ فلک اور سمیع وہیں پریشانی سے بیٹھ گئے، سامان اپنا رکھوا چکے تھے۔ اب زینی، فلک نے پریشانی سے پوچھا۔ وہ مجھے اپنی امانت کیوں کہہ رہا تھا؟ اس کی حیرت زدہ آواز نکلی۔ تم دونوں کزنس ہو؟ اب سمیع کی حیرت سے بھرپور آواز ابھری۔ فلک نے بھی سوالیہ نظروں سے زینہ کو دیکھا۔ حیدر اس کا بڑا بھائی ہے۔ زینہ نے گہرا سانس لیتے خود کو نارمل کرنا چاہا۔ کمرے میں پھر سے خاموشی چھا گئی، جیسے کوئی سوال نہ ہو، اگر ہوں تو کہنے کی ہمت نہ ہو۔ کسی نے نہیں سوچا تھا کہ اتنی شاندار سروے ٹرپ کا اختتام اتنا افسردہ اور رنجیدہ ہوگا۔ یہ فون کیوں نہیں اٹھا رہا؟ وہ ضد ہوتے ہوئے بولی۔ کب سے وہ ذوالقرنین کو کال ملا رہی تھی، لیکن وہ فون نہیں اٹھا رہا تھا۔ اسے غصہ آ رہا تھا۔ وہ جلاہٹ میں کوریڈور میں گزر رہی تھی تاکہ اپنے فلیٹ میں جا سکے۔ اس کی انٹرنشپ اتنی مشکل میں پڑ جائے گی اس ابراہیم کی وجہ سے۔ اس کا دھیان اپنی جاب پر نہیں لگ رہا تھا۔
ڈرا جو رکھا تھا اسے ابراہیم نے۔ بدتمیز، تم ملو ذرا۔ دروازہ کھولتے ہوئے موبائل کو گھورتے ہوئے بولی۔ اب اس نے دروازہ اپنے پیچھے بند ہی کیا تھا کہ اسے غیر معمولی احساس ہوا۔ وہ وہیں رک گئی۔ مردانہ کلون کی خوشبو پورے جوش سے اس کے فلیٹ میں پھیلی ہوئی تھی، لیکن خوشبو مدہوش کن تھی۔ بے اختیار وہ آنکھیں بند کرتے گہرا سانس لے گئی۔ تبھی اسے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ گڈ ایوننگ وائف، ایک بار روب آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ کشف نے فوراً سے آنکھیں کھولیں، جھٹکے سے سائڈ پر لگے بٹن کو دبایا۔ ہر طرف روشنی ہو گئی۔ ادھر ادھر نظریں گھماتے جیسے ہی سامنے رکی تو جیسے سانس بھی رک گیا۔ وہ سامنے صوفے پر ٹانگ چڑھائے فل بلیک تھیم میں سیر طاری کر رہا تھا۔ کشف تو پلک جھپکنا بھول گئی۔ پورے 10 سال بعد اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ تو پہلے سے کہیں زیادہ خوبصورت، ظاہر اور توانا ہو گیا تھا۔ جسے وہ 10 سالوں سے باتیں سناتی رہی تھی، آج سامنے آیا تو آنکھیں اسے دیکھنے سے بڑھ ہی نہیں رہی تھیں۔ کوئی اتنا حسین مرد بھی ہو سکتا ہے؟ ہاں، ابراہیم سکندر، جو جان لیوا مسکان سے اسے دیکھ رہا تھا۔